ਸਾਡੇ ਦਰਜ਼ੀ ਵੀ ਨਾ ਜਿੱਤੇ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਜਬਰੀਲ ਜੰਨਤ ਚੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਖੁਦ ਸੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਪੂਰੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹੂੰ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਮੇਰੇ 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 ਕਰਨ ਕੀ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਰੱਖਣ ਲੱਗੇ ਅੱਛਾ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾਕਤ ਕਿੰਨੀ ਕੋ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਨੇ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦਾ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦੇ ਅਗਰ ਨਹਿਰੇ ਫਰਾਤ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਲਿਓ ਨਹਿਰੇ ਫਰਾਤ ਦਾ ਰੁਖ ਮੋੜ ਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਖੇਮਿਆਂ ਵੱਲ ਵੱਧ ਸਕਦਾ ਵਾਂ ਅਗਰ ਤੂੰ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਨਾਨੇ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰਨ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਲੱਭੀ ਹੈ ਕਿ ਨਾਨੇ ਦਾ ਰੁੱਖ ਮੋੜ ਸਕਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਨਵਾਸਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਨਵਾਸਾ ਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਦੋਤਰ ਵਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਵਾਂ ਇਮਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਅਗਰ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਨਹਿਰੇ ਫੁਰਾਤ ਤੇ ਉਹਦਾ ਰੁੱਖ ਮੋੜ ਕੇ ਖੈਮਿਆਂ ਵੱਲ ਕਰ ਸਕਲੇ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਸ ਤੇ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕੁਦਰਤ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਚਿੱਟੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਹੱਥ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਵਾਂ ਤੂੰ ਤੇ ਨਹਿਰੇ ਫੁਰਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਕੌਸਰ ਦਾ ਕਿਨਾਰਾ ਮਾਸੂਮ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵੱਲ ਮੋੜ جعفر جن تم یہ نہ سمجھنا کہ میں نے صرف بات ہی کی تم یہ نہ سمجھنا کہ میں نے صرف بات ہی کی ہے اسی بات توڑ بھی کر دیں علی دا پتر امام حسین نے فرمایا ذرا تھلے نظر کر نظر کو نیچے کرو جب جعفر جن نے نظر کو نیچے کیا آپ نے عصا پکڑا زمین پر مارا اور نیچے سے چشمہ بنا آپ نے فرمایا اسی نہیں پینا کیونکہ اسی نقل نہیں مارنی اسی پرچہ دینا ہے تے پورا دینا ہے انج نہیں دینا کہ اندے کولو پوچھ لے تے اودے کولو آپ نے فرمایا پورا صبر کرنا کیوں اللہ ما صابرین اللہ صابرا دے نال ਜਿਉਂ ਮਨ ਦੇ مرنا جینا جو سکھا گیا تم سے تو ایک بابری مسجد نہ بچ سکی میرا حسین ساری شریعت بچا گیا بات کھڑے کرو سارے ایک بار سبحان اللہ کرو آنکھوں پہ نمازاں بھی پوریا پڑھا گیا نمازاں بھی پوریا کیونکہ نماز میرے نبی دی سنت ہے نماز میرے نبی دی اکھ دی ٹھنڈک ہے نماز دین دا ستون ہے 750 واری قرآن چ نماز دا ذکر ہے 750 واری نماز دا ذکر ہے مفتیان دار سے پوچھ دیا یہ خاک کربلا ذکر اس کا بدعت مرنا جینا جو سکھا گیا تم سے تو ایک بابری مسجد نہ بچ سکی میرا حسین ساری شریعت بچا گیا سچا دین حسین بڑا ہی سواس کا
سلاخان نے مصطفیٰ دس منٹ پڑھی، پندرہ منٹ تک گھنٹہ کو پڑھیا رہ گئے، دوسرے سلاخان نے مصطفیٰ آئے، تیسرے آئے، چوتھے، تو جنہ چار بجے ذکر پڑھا انہوں کا درجہ ہے سرکار مدینہ، سلاخان نے مصطفیٰ کا بڑا درجہ ہے، کتنے غصہ نہ کر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم دا روزہ، سرکار فرماتے ہیں جنہیں میرا روزہ ویکھیا میری شفاعت دیتے واجب ہو گئی، غور نہ سن جملہ غور نہ سن میری شفاعت دیتے واجب ہو گئی ہے جیڑا سرکار دے روزے نو ویکھے دیتے سرکار دی شفاعت واجب ہو گئی ہے، تے جڑے اندر جفی پا کے ستے نے انہاں دی جنت دا عالم کی ہو، سبحان اللہ، اچھی نہیں ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم وے کوئی جی کئی ہر طرح دے ذہن ہوندے نے، ہر معاملات ہوندے نے، کسے نوں غصہ چڑھدا ہے، کسے نوں ٹھنڈا پے جاندا ہے، ظاہری بات ہے اس طرح معاملہ ہوندا ہے، اللہ تعالی سب دے معاملے دے اندر برکتاں عطا فرمائے۔ سائیں توکل علی امبالوی رحمۃ اللہ علیہ آپ اتنا لیٹے سن، لیٹے سن تے اچانک انج ہویا کہ جویں فوت ہو گئے، مریداں نے بڑی چھتی غسل دا انتظام شروع کر دیتا، کئی بڑے کالے ہوندے نے، چلو پیر انہاں دی زیارت ہو رہی ہے، آخری زیارت بھی بڑا سواب ہوندا ہے، انہاں دا غسل غسل سلسلہ سارا کرو، وہ کر کے تے دفن کرن دا انتظار ہو پیا، سارا سلسلہ جدو ہویا تے سائیں صاحب اٹھ کے بہ گئے، سائیں صاحب اٹھ کے بہ گئے، آخر لگے جی حضور او تسی تے فوت ہو گئے، آخر لگے نہیں فوت نہیں سا ہویا، مینو مدینے والے یاد کیتا سی، مینو مدینے والے نے یاد کیتا سی، مدینے والے نے یاد کیتا سی، مدینے والے نو یاد کر لیے، ہاں ایک بار یاد کر لیے، یاد کر لیے سارے، کوئی نمبر لگ جائے اللہ تعالیٰ سانو بھی مدینے دی یاد نصیب فرما دے، آقا صد لو مدینے تے ٹر گئے سفینے، منجی بھی گرم ہے، بستر بھی گرم ہے، ہاں جی تے سائیں صاحب دا رابطہ بھی بڑا سخت ہے، ایتھے منجی تے آ جا جتھے میں ستا سا، ایتھے آ جا منجی تے ستے، او مرید صاحب کالے جڑے سن کالے، او نا منجی تے سو گئے، جدو سو گئے نا تے اٹھے آکھن لگے سائیں صاحب، اے سائیں صاحب، آکھن لگے مریدا کی بنیا، آکھن لگے میں اکھ مٹی ہے تے مدینے چلو، اکھ مٹی ہے نہیں کوئی بیج یزید نو بون دتا، جڑا خواب یزید پیا ویکھدا سی نہیں پورا حسین نے بول،
پرچم حق دا ایسا بلند کیتا باطل نہیں ذرا کھلون دتا لٹیا گیا اے آپ سردار پاویں ونگا وال نہیں دین دا ہون دتا سچا دین آسمانی چڑھ دے ساڈا چن زمینے ساڈا چن تے نت نت چڑھ دا لوکاں دا چن مہین ساڈے چن دی قدر کی جان جڑے اکھیاں تو نہ بینے لوکی تکل آسمان والے اسی تکنے آں شہر مدینے جان والا بادے آخدے بنا دروازے آنے کیویں گیا سی سونا جان والا ابر عقل نو دخل کی اتھے جانے جان والا یا لے جان والا جڑے پھل وچ خوشبو حضور دی جڑے پھل وچ خوشبو حضور دی ایسے بوٹے نو جڑاں تو وڈ دے جڑے بوٹے وچ خوشبو حضور دی نہیں ایسے بوٹے نو جڑاں تو وڈ دے میری نبی نال کرو پیار نہ چڈے عشق رسول دے کٹ دے بے پڑھو پڑھو درود میری سرکار تے دلاں وچوں قدور تاں کٹ دے میری سرکار فرماونے قبر وچ میرا یومتی مو چھٹ دے اللہ تبارک و تعالی کی بارکہ کے اندر دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کا بیٹھنا اور انتظار کرنا قبول و منظور فرمائے وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بناتے ہیں